अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फ़ायज़ा मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट ओपिनियन। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क की सियासत जो है वो एक दफ़ा फिर से एक ऐसे मोड़ पर खड़ी है जहां पर हम देख रहे हैं कि अदालत, हुकूमत और अपोजिशन जो है वो एक दूसरे के मौक़िफ़ से जुड़ी हुई हमें दिखाई दे रही है। एक तरफ बानी पीटीआई इमरान खान की सेहत और इनके इलाज और हस्पताल मुंतकिली का जो मामला है वो इस वक्त हमें नज़र आ रहा है, और दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक दफ़ा फिर से अपोजिशन से मुज़ाकरात करने का जो है वो दे दिया है, बल्कि दावत भी दी है कि तमाम सियासी जमातें जो हैं वो इस वक्त एक पेज पर आएँ, और स्पेशली अपोजिशन जो है वो अगर मुज़ाकरात करना चाहती है तो सियासी मुकालमे का दरवाज़ा जो है वो खोल दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल करने और मेडिकल बोर्ड तश्कील देने की हिदायत के बाद जो है वफाकी हुकूमत ने नज़रसानी की और एहतियार की जो दरख्वास्त है वो भी दी है। ताहम रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से दरख्वास्त पर एतराज़ात भी आयद किए गए। हुकूमत की जानिब से ये मौक़िफ़ भी सामने आया कि अदालती हुक्म की पाबंदी की जाए, और अगर सरकारी हस्पताल में इलाज मुमकिन ना हो तो फिर जो इमरान खान है उन्हें शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल किया जा सकता है। लेकिन नाज़रीन, अगर हम देखें तो ये पहला मौका नहीं है कि किसी भी सियासी जमात के लीडरान को इस तरह से जो है वो हस्पताल मुंतकिल किया गया हो, क्योंकि हम देख रहे हैं कि इसके ऊपर बहुत डिबेट इस वक्त हो रही है कि फिर बाकी जो कैदी हैं उनके साथ क्या होगा। लेकिन हमने ये देखा कि पाकिस्तान की सियासत में किसी भी ज़ेर हिरासत साबिक वज़ीर आज़म की सेहत और हस्पताल मुंतकिली जो है वो इस वक्त सियासी बहस का मरकज़ बनी हुई है। लेकिन 2019 की अगर हम बात करें तो तब भी उस वक्त के जो साबिक वज़ीर आज़म थे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जब उनकी तबीयत ख़राब हुई थी, वो कोट लखपत जेल में मौजूद थे, तो उस वक्त भी उनको सर्विसेज हस्पताल पहले मुंतकिल किया गया, जहाँ उनके इलाज और तिब्बी मुआयने के लिए एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया था। ना सिर्फ इतना बल्कि बाद अज़ां उनकी सेहत के मामले पर जो हस्पताल और जेल और हुकूमत के दरमियान मुसलसल एक सियासी बहस इसी तरह से छिड़ गई थी, और उसके बाद जो है उनको मुल्क से बाहर भेज दिया गया था। खैर 1.5 महीने का गालिबन एक वक्त था कि उसमें वो इलाज करेंगे, लेकिन वो 1.5-2 साल तक जो है वो मामला चल गया। वो एक अलग डिबेट है, खैर उसको भी देखेंगे। लेकिन आज जो स्पेसिफिक हम बात करेंगे कि इमरान खान के मामले में भी वही सवाल नाज़रीन उठाया जा रहा है कि सवाल सिर्फ हस्पताल मुंतकिली का नहीं है, बल्कि कैदी के इलाज, रियासत की ज़िम्मेदारी, अदालती इख्तियार और साथ साथ सियासी एतमाद का भी है। खान साहब की आंख के इलाज के लिए भी 2026 में पिम्स हस्पताल में फॉलो अप इलाज जो है वो हुआ था, जबकि जेल हुकाम की जो रिपोर्ट है उसमें उनकी बाकायदा तिब्बी मुआयने का जिक्र भी किया गया था। और इसी हसास सूरत हाल के दौरान जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनकी जानिब से जो एक हम कह सकते हैं कि पॉजिटिव साइन नज़र आया है कि उन्होंने एक दफ़ा फिर से जो एक डायलॉग की सूरत हाल पैदा की है वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि आज हमने देखा कि इस वक्त शहबाज शरीफ साहब और मोहसिन नकवी जो कि अभी हम प्रोग्राम करें, इसी दौरान उनकी एक अहम मुलाकात जो इस वक्त हो रही है, और इसी तमाम तर मामले के ऊपर जो है इसको पेचीदगी के साथ देख रहे हैं। और नाज़रीन, क्योंकि हमने ये देखा कि खान साहब की सेहत के मामले के ऊपर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक जो तनाव था, शायद वो भी अभी कम होता हुआ हमें नज़र आएगा, और ये कशीदगी जो है शायद ये कम हो सके। सो आज के जो एक्सपर्ट ओपिनियन है हम उसमें इन्हीं सवालात के जवाबात जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमारे साथ जो हमारे एक्सपर्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ में करवाती चलूँ, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सालेह मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अशरफ शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सज्जाद अजहर हमारे साथ मौजूद हैं, और चौधरी हातिम अली मानना साहब हमारे मौजूद हैं। चारों बड़े ज़बरदस्त तजियाकार हैं और बड़ा ही ज़बरदस्त तजिया करते हैं, डीपली चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं, और डेफिनेटली इनसे आज के प्रोग्राम में उनकी आरा जानेंगे। सालेह मोहम्मद साहब, सबसे पहले आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। सही, ये जो मामला हम देख रहे हैं कि पहले अदालत की जानिब से हुक्म होता है, फिर जो वफाकी हुकूमत है वो जो है वो अदालत से रुजू करती है, और इस मामले के ऊपर जो है उनकी जानिब से रिट पिटीशन दायर की जाती है अदालत की जानिब से, फिर जो है उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के इबहाम और जो उसके ऊपर चीज़ें हों उसके बाद जो है उसको खारिज कर देते हैं। लेकिन सिर्फ फिर उसके बाद जो है हमने देखा कि एकदम से हुकूमत के मूड्स जो हैं वो चेंज हो जाते हैं, और अचानक से जो है हम देख रहे हैं कि तारिक फजल चौधरी साहब ने कहा कि ना सिर्फ शिफा में उनको जो है मुंतकिल किया जाएगा, बल्कि उनको अब्रॉड भी भेजा जा सकता है किसी भी इलाज के लिए। सो सर, कल की पोजीशन, कल क्या सूरत हाल थी? कल बिल्कुल जो है वो हुकूमत इनकारी मूड में थी और मुख्तलिफ़ चीज़ों से रिलेट कर रहे थे। आज जो है अचानक से सबके मूड्स चेंज हो गए हैं। क्या कहेंगे, अब ये मामला किस तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. فائزہ بہت شکریہ. دیکھیں جو بانی پی ٹی آئی کا جو میڈیکل بنیادوں کے اوپر سپریم کورٹ کا جو یہ اہم کیس 1-2 دن پہلے جو ہے جس کی جو سربراہی ہے وہ جسٹس شاہد وحید کی سربراہی میں جسٹس نعیم افغان اختر افغان اور جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب, انہوں نے ایک زبردست قسم کا فوراً جو ہے فیصلہ دیا اور اس میں عمران خان کو 48 گھنٹوں کے اندر جو ہے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں منتقل کیے جانا اور 16 سپٹمبر تک وہیں پہ رہنے کے لیے کہا گیا تاکہ جو ان کے میڈیکل سسٹم ایشوز ہیں ان کو کیٹر کیا جائے, ان کو دیکھا جائے. دیکھیں جو بانی پی ٹی آئی کے جو صحت کے ایشوز ہیں یہ گزشتہ تقریباً کوئی 8 مہینے سے کنٹینیوشن ہے ان کی. اس سے پہلے بھی ایک میڈیکل بورڈ بن چکا ہے اور وہ جسٹس ارباب محمد اسلام آباد ہائی کورٹ کے کہنے کے اوپر میڈیکل بورڈ بنا تھا. جب یہ کہا گیا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کی جو آنکھ جو ہے وہ 15% جو ہے اس میں روشنی رہ گئی ہے اور وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ ڈیمیج ہوئی ہے. یہ جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس خادم حسین سہتو صاحب جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے ایک فیصلہ دیا تھا. اس کے تھوڑے عرصے بعد فروری 2026 جو ہے اس میں 2 رکنی بینچ سپریم کورٹ جس میں جناب چیف جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس شاہد بلال حسن تھے, انہوں نے بھی میڈیکل ٹیم جو ہے وہ بنا کر اور آنکھ کا ان کا معائنہ کیا جائے. اس کا کہا گیا شفا جو ان کے شفا ٹرسٹ آئی ٹرسٹ کے جو سینئر ڈاکٹرز ہیں انہوں نے ان کی آنکھ کا معائنہ کیا اور اس وقت کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ایک اچھی میڈیکیشن دی گئی. ابھی یہ جو فیصلہ ہے یہ سپریم کورٹ کا, اس کو اگر آپ دیکھیں تو 2 دن پہلے جب یہ فیصلہ ہوا تو عوام نے جو ایک ہیجان بنا ہوا تھا حکومت اور اپوزیشن کے درمیان, اور یہ بھی دیکھا جا رہا تھا کہ 27 سپٹمبر کی جو پی ٹی آئی کی کال ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ایک بھرپور احتجاج کریں گے اور لانگ مارچ کریں گے, اس کو بھی دیکھا جا رہا تھا کہ آخر ملک جو اس وقت مہنگائی, تعلیم, بے روزگاری اور بہت سارے مسائل جس کا شکار ہے, اور سب سے بڑی جو اس ٹائم دہشت گردی کا شکار ہے جس میں افغانستان کی طرف سے دہشت گردی ہو رہی ہے, انڈیا جو ہے اس کی طرف سے دہشت گردی ہو رہی ہے, پھر ہم ریسنٹلی ایک بہت بڑی جو وار ہے ٹھیک ہے اس سے دنیا کو بھی بچایا اور اپنے آپ کو بھی اس سے بچایا. ہم ایفیکٹ بہت زیادہ ہوئے جس میں دیکھیں نا پیٹرول کہاں سے کہاں چلا گیا, یہ چیزیں کہاں سے چلی گئی. تو لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ یہ جو اس کا مطلب ہے کہ بیک گراؤنڈ کے اوپر کہیں نہ کہیں کوئی بات چیت چل رہی ہے, کوئی کسی لیول کے اوپر جو ہے تمام پارٹیوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے تاکہ وہ ایٹ لیسٹ جو سیاست کریں لیکن سیاست ملک کی بقا کے لیے, ملک کی سلامتی کے لیے کریں اور تمام جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں وہ اکٹھے بیٹھ کر یہ چیزیں آگے لے کے چلیں. اب اس میں جیسے یہ فیصلہ ہوا سب سے پہلے جو ہے جو سیاسی لوگ ہیں ان کی طرف سے بہت اچھی جو ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو سراہا گیا کہ جی اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے, سپریم کورٹ نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے. بلکہ جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری, انہوں نے یہ کہا کہ جی بالکل یہ بہت اچھا فیصلہ ہے اور حکومت کو پہلے چاہیے تھا کہ صحت کے معاملے کے اوپر سیاست نہیں کرنی چاہیے بلکہ صحت قیدی کے بنیادی حق بھی ہے, ضروری بھی ہے, اور باقی قیدیوں کے ساتھ اس کو اس لیے منسلک نہیں کیا جا سکتا یا برابری نہیں دی جا سکتی. وہ اسی لیے کہ جو سابق صدور ہوتے ہیں, جو سابق وزیر اعظم ہوتے ہیں, دیکھیں ان کے کمپیریٹیولی ان کی کلاس بھی ڈیفرنٹ ہوتی ہے, ان کے صحت کی جو میڈیکیشنز ہے اس کے لیول پہ بھی چیزیں مختلف ہوتی ہیں. دوسری یہ ہے کہ وہ ایک تقریباً پاکستان کی ایک بڑی ان کی ایک پارٹی ہے اور اس کو وہ لیڈ کر رہے ہیں. سر آپ نے کہا کہ کوئی بھی پولیٹیشین ہے وہ ہر لحاظ سے ڈفرینٹ ہے, لیکن ایز اے مجرم اگر ہم اسے کنسیڈر کریں کیونکہ وہ کسی جرم کی بیسس پہ جیل میں ہے تو مطلب اس کا جرم کیا آپ کو لگتا ہے پھر وہ سب سے الگ ہوتا ہے, یا مجرم یا جرم کرنے والا جو ہے وہ ایک ہی صف میں نہیں کھڑا ہو سکتا پھر؟ جی اس میں کوئی شک نہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن ماضی میں ایسی چیزیں ہوتی رہی ہیں. اگر آپ یہ دیکھیں یہ صرف چند سال پہلے کی بات ہے. اگر آپ یہ دیکھ لیں میاں محمد نواز شریف صاحب جو تھے ان کے صحت کے ایشوز ہو گئے تھے اور ان کے پلیٹیلیٹس جو ہے وہ کافی حد تک گر چکے تھے. میڈیکل بورڈ بنا تھا اس ٹائم, پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور انہوں نے ایک بہت اچھا ایک مظاہرہ پیش کرتے ہوئے کہ نہیں جان بہت ضروری ہے, جان بہت قیمتی ہے, اور ان کو ملک سے باہر بھیجا. اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا کہ وہ کیسے بھیجا, کیا ہوا, کیسی چیزیں ہوئیں, ٹھیک ہے, لیکن ایک اچھا جسچر تھا, لوگ نے, عوام نے اس کو سراہا. تو ابھی بھی حکومت کو جو ہے اس لیول کے اوپر آ کر اس چیز کو مد نظر نہ رکھتے ہوئے کہ 27 سپٹمبر کو جو احتجاج ہے پی ٹی آئی کا وہ ابھی بہت دور ہے. پی ٹی آئی کے احتجاج کی اس سے پہلے بھی کئی کالز جو ہیں وہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ ابھی, اور وہ جو لوگ نکلتے ہیں اور جو ہجوم ہوتا ہے تو وہ شاید میرے خیال میں کہ وہ اتنا زیادہ خوف پھیلانے والا نہیں ہوتا.
سو وہ ایک ہزیمت ہی ہوتی ہے پی ٹی آئی کے لیے. خیر سر آپ کا پوائنٹ ہمارے پاس آ گیا ہے. سجاد صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اور جس طرح سے ابھی جو ہے وہ صالح صاحب نے کہا کہ ماضی میں بھی جو ہے اس طرح کے فیصلے ہوئے ہیں, اس میں کسی قسم کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ نئی چیز ہے اور باقی قیدیوں کے ساتھ اس کو ریلیٹ کر دینا. اور اسپیشلی نواز شریف صاحب کے حوالے سے کافی یہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ نواز شریف صاحب جب جیل سے ان کو ہسپتال منتقل کیا گیا, کیونکہ یہ بھی ایک بڑا سیاسی معاملہ بنا تھا. پھر عمران خان کے جو موجودہ معاملہ ہے اور نواز شریف کے اس وقت کے معاملے میں آپ کو کیا جو ہے وہ چیز ایکول نظر آ رہی ہے, یا اس میں کوئی بنیادی فرق آپ کو نظر آ رہا ہے, کیا تھا؟ دیکھیں ایک چیز بہت واضح ہے, اس وقت بھی نواز شریف کے اس ایشو کو اسٹیبلشمنٹ ہینڈل کر رہی تھی, اور اس وقت بانی پی ٹی آئی کے ایشو کو بھی اسٹیبلشمنٹ ہینڈل کر رہی ہے. ٹھیک, یہ تو قدرے مشترک ہے. اچھا اب ایشو ہے کیا؟ دیکھیں جب میاں نواز شریف کو باہر بھیجا جا رہا تھا علاج کے لیے, تو اس وقت تو یہ کہا جا رہا تھا کہ پلیٹلیٹس کاؤنٹ کا ایشو ہے. میں آپ کو بڑی دلچسپ بات بتاتا چلوں کہ میرے پلیٹلیٹس کاؤنٹ ہمیشہ کم ہوتے ہیں. میں امریکہ میں تھا تو یہ ڈاکٹرز نے کہا, میں نے کہا جی کم کیوں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ اس میں فکر کی کوئی بات نہیں ہے, آپ ویسے ہیلتھی ہیں, کچھ لوگوں کی ہوتی کم ہے. اچھا جب میاں صاحب کے کم ہے تو میں کہوں کہ پورا بورڈ بنا ہوا ہے, بیٹھا ہوا ہے, وہ کہتے ہیں جی جان کو خطرہ ہے. جب یہ بانی پی ٹی آئی اسلام آباد سے فارغ ہوئی ہے اور لاہور چلے گئے تو ان سے ایک صحافی نے پوچھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا. تو انہوں نے کہا جی مجھے تو کچھ نہیں پتا اس وقت کیا ہو رہا تھا, جنرل فیض جو ہے وہ یہ ساری چیزیں ہینڈل کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا جی بڑا خطرہ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. تو وہ چونکہ ہینڈل کر رہے تھے, وہ سارے میڈیکل ایشوز دیکھ رہے تھے, اور میرے وہ ڈی جی تھے, اور میں نے کہا جی ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں تو انہیں بھیج دیں. اب اس وقت بھی جنرل فیض جو ہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو ایک بہت ہیوی ویٹ آدمی ہے, جیل میں زیادہ رکھنا ٹھیک نہیں ہے, آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے, ان کو باہر بھیج دیتے ہیں تاکہ آپ سکون سے حکومت کریں. اچھا اب بھی جو ایشوز ہیں, ہیوی ویٹ کے زمرے میں کہہ رہے ہیں بھائی ایک وزیر اعظم ہے 2 ٹائم رہے ہیں, اور 3 ٹائمز وزیر اعظم وہ رہے تھے, ایک بڑی جماعت کے جو ہیں وہ ہیں, اور ایک بڑے صوبے سے تعلق رکھتے ہیں, تو وہ ہیوی ویٹ پولیٹیشین سے. اور جنرل فیض کا خیال تھا کہ ان کو بہت ہو گئی ہے, اب اس سے زیادہ ہم نہیں رکھ سکتے, تو کوئی رستہ دیں. اچھا میرا خیال یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک دفعہ پھر جو ہے اسی اسٹریٹجی پہ ہے. اچھا اب خان صاحب جو ہیں وہ ہیوی ویٹ آپ کو لگ رہا ہے؟ ہیوی ویٹ تو ہیں, ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے بڑی جو ہے. ویسے یہ والی بات مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اسٹریٹ پاور کہاں پہ ہوتی ہے, اور یہ ہمیں نظر نہیں آ رہی کافی ٹائم سے. نہیں دیکھیں یہ تو میرا خیال یہ ہے کہ میں نے جب سے جرنلزم میں ہوں, میں نے کسی پولیٹیکل پارٹی میں, جماعت اسلامی میں قاضی صاحب ایک دفعہ اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ کرتے تھے, اس کے بعد میں نے پہلی دفعہ یہ اسی پی ٹی آئی میں دیکھی ہے اسٹریٹ پاور. اتنی لوگ, کامن لوگوں کا بغیر اس طرح نہ, آپ نے دیکھا اسلام آباد میں کتنے بڑے بڑے ہوئے, ملک میں کتنی دفعہ انہوں نے جیم کیا. تو اب ایک دفعہ پھر یہ ایشو تھا, میرے پیشرو صالح صاحب نے بھی یہ کہا کہ دیکھیں پاکستان خارجی سطح پہ. معذرت چاہوں گی, اگر خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں ہی رہتے جس طرح سے ابھی لیڈرشپ موجود ہے, تو اس کے ہوتے ہوئے بھی آپ کو لگتا ہے کہ جو سپتمبر کی کال تھی یہ سکسیزفل ہوتی اور وہی اسٹریٹ پاور آپ کو نظر آ سکتی تھی؟ دیکھیں پاکستان اس وقت ایک بڑی نازک صورتحال میں, پاکستان ایک سے افریقی اتحاد میں چلا گیا ہے. وہ سے افریقی اتحاد جو ہے وہ حالت جنگ میں ہے, جو ہے وہ سعودی عرب انڈر تھریٹ ہے, ٹرکی ابھی انڈر تھریٹ آ چکا ہے, آپ نے دیکھ رہے ہیں لیٹسٹ ڈیولپمنٹس کیا ہیں. پاکستان آلریڈی جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ ایک ایشو بھی ہے, باقی ایشوز بھی چل رہے ہیں. تو ان حالات میں اگر پاکستان کے اندر انارکی ہوتی ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ اسی طرح کی صورتحال ہوگی جب آپ نے دیکھا کہ لائرز موومنٹ چل رہی تھی مشرف کے خلاف. اس وقت کشمیر پہ اس وقت کے جو وزیر خارجہ تھے خورشید قصوری, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم بالکل کشمیر کے مسئلے پہ ایک بڑے ہی حل کی جانب بڑھ چکے تھے, ایگری تھے, لیکن جب یہاں پہ اتنی بڑے بڑے مظاہرے ہوئے, تحریکیں چلیں, تو انڈیا بیک اپ کر گیا کہ جی اب آپ کو وہ پبلک سپورٹ حاصل نہیں ہے. تو اب دیکھیں کہ اگر مظاہرے ہوتے ہیں سپٹمبر میں, یہ چیزیں آتی ہیں, تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی. تو اس نے بھی ایک دروازہ کھولا ہے. فی الحال اگر ہم یہ کہیں کہ یہ کوئی بڑی ڈیل کی طرف نہیں بھی ہے, تب بھی معاملات کو کول ڈاؤن کرنے کی ایک کوشش تو ہے, کول ڈاؤن کرنے کی کوشش ہے. بڑی ڈیل کے لیے جو ہے وہ پیش قدمی جو ہے وہ شاید ہم اس کو کنسیڈر نہیں کریں گے, یہ کہنا ہے سجاد صاحب کا. اشرف صاحب آپ کی طرف آؤں گی, پھر مانا صاحب آپ کی طرف بھی آتی ہوں.
سر آپ کے خیال میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب کی جو سچویشن ہمیں نظر آ رہی ہے، اب یہ جو پاکستان کے اندر ہمیشہ کوئی بھی سیاسی رہنما اگر وہ بیمار ہو جاتا ہے تو اس کو ہمیشہ سے ایک پولیٹیکل ایشو بنا دیا جاتا ہے، اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ اور خان صاحب کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں اور پی ٹی آئی کے معاملے کو، کیونکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کافی ٹائم سے یہاں پر جو اس وقت جیل کے باہر لیڈرشپ موجود ہے اس کی وجہ سے کافی کولیپس کر چکی تھی، آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اب دوبارہ سے کہیں پر جو ہے وہ خود کو سنبھالنے کی طرف جو ہے اس کا ایک اعتماد سازی کا کہہ لیں یا پہلی طور پر جو ایک عملی قدم ہوتا ہے وہ ہونے جا رہا ہے؟ اور دوسرا یہ جو ابھی سر نے بات کی کہ شاید ابھی جو ریاست ہے وہ ان معاملات کو جو ہے وہ ٹیکل نہیں کر پائے گی یا ٹیکل کرنے کے موڈ میں اس وقت نہیں تھی، کہ یہ جو ابھی اگر سپتمبر کی جو کال تھی وہ سکسیسفلی کنڈکٹ ہو جاتی، تو کیا کہیں گے؟ آپ کا کیا پرسن اس کے اوپر انالیسس ہے سر؟ بہت شکریہ فائزہ. جہاں تک ابھی بات کی سجاد صاحب نے بھی، میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی جو اسٹریٹ پار ہے وہ انٹیکٹ ہے. اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ جب بھی انہوں نے کوئی واقعتاً کال دی تو لوگ باہر آئے، اور میں مسلسل یہ کہتا ہوں کہ ہمارے سامنے پیپلز پارٹی کے اوپر جو مصائب آئے اور حکومت سے معزولی کے بعد ان کی اسٹریٹ پار کس طرح سے متاثر ہوئی، اور اس کے بعد مسلم لیگ نون کو بھی ہم نے 2-3 دفعہ جاتے دیکھا، اور ان کی اسٹریٹ پار کا اگر آج ہم موازنہ کریں، کیونکہ یہ چیزیں ہمارے سامنے ہوئی ہیں، ہم اس وقت جرنلزم میں آ چکے تھے تو ہم نے دیکھی ہیں وہ چیزیں. ان چیزوں کا جب ہم تقابل کرتے ہیں آج کے حالات سے تو ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ پی ٹی آئی ان دونوں جماعتوں سے کہیں زیادہ انٹیکٹ ہے آج بھی. اور پھر اس کا اثر اس وقت بھی ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ گورنمنٹ کی تمام تر کوششوں کے باوجود نہ تو عمران خان کو مائنس کیا جا سکا، نہ پی ٹی آئی کو مائنس کیا جا سکا. ہم نے دیکھا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر اس کی نشستوں کے حوالے سے، اس کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے، پھر جو الزامات آئے، پھر عدلیہ کے کچھ فیصلوں کے حوالے سے بھی اعتراضات ہمارے سامنے آئے. قاضی فائزی صاحب کے حوالے سے بہت سی چیزیں تھیں اور مسلسل یہ آتی رہی. یہ تاریخ بہت تھوڑے عرصے کے بعد ان چیزوں کا بہتر طور پہ ہمارے سامنے ایک جائزہ رکھے گی، لیکن ایک حوالے کے طور پہ میں نے یہ ساری باتیں کی. تو اس سارے کے باوجود اگر آج نظام یہ محسوس کر رہا ہے کہ اسے داخلی استحکام کے لیے اگر کچھ کرنا ہے اور سیاسی کشیدگی کو کم کرنی ہے تو اس کے لیے ایک آدمی ہے جسے کچھ نہ کچھ رعایت دینی ہوگی، اور وہ ہے عمران خان. تو یہ جو پوری صورتحال ہے، ہمیں عدالت کے فیصلے پہ بالکل اعتماد ہے. ہم اسی طرح سے بات کر سکتے ہیں عدالتی فیصلوں کی، اگرچہ لوگوں کو پچھلے 2.5-3-4 سال سے بھی عدالتوں سے بہت سی توقعات تھی، اس میں بہت سی اپلیکیشنز اب بھی پینڈنگ ہیں، لیکن اس حوالے سے جب آئی ہے ایک فیصلہ آیا تو جنرلی لوگوں نے، ایسے لوگ جو پی ٹی آئی کے ہمدرد نہیں بھی ہیں لیکن یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں سیاسی استحکام ہو، کشیدگی میں کمی آئے، اور جس طرح سے پاکستان نے بین الاقوامی سطح پہ کچھ کامیابیاں حاصل کی ہیں، بلکہ بہت بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں، ان کے اثرات یہاں پہ داخلی طور پہ بھی دکھائی دیں. تو یہ والی چیزیں عام آدمی بھی محسوس کر رہا ہے کہ یہ ملک کے لیے بہتری کی طرف جا سکتی ہے. تو اس فیصلے کے حوالے سے یہ تو ہمیں اندازہ ہو گیا کہ پاکستان کے اندر اب حالات اگر بہتر کرنے ہیں تو پھر ہمیں سیاسی مخالفتوں کو کسی اور طرح سے دیکھنا پڑے گا. لوگوں کو کانسٹیٹیوشن اور محل آئین کے قانون کے اندر رہ کے. ٹھیک ہے اشرف صاحب، اس میں ایک چیز آپ انکلوڈ کیجیے گا، کیونکہ آپ نے کہا کہ جس طرح سے ہمیں بیرونی طور پر کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں اور بہت سی محرومیوں سے ہماری جان چھوٹی ہے، اور جو پاکستان نے کامیابیاں حاصل کی ہیں نو ڈاؤٹ وہ پاکستان کے ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے، لیکن آپ نے کہا کہ جو اندرونی طور پر اور داخلی طور پر کامیابیاں ہیں تاکہ وہ بھی حاصل کی جائیں، اور اگر ہم یہاں پر ریلیف دیتے ہیں تو داخلی طور پر کامیابیاں حاصل ہوں گی. سر اس سے آپ کی کیا مراد ہے؟ وہ کون سی کامیابیاں ہیں جو ایک شخص کے ریلیف سے منسلک ہیں؟ سر دیکھیں، ہم نے ہماری ریاست نے اداروں میں بار بار کوشش کی کہ بین الاقوامی انویسٹمنٹ آئے پاکستان میں. اب اگر آپ نے سفارتی کامیابیاں حاصل کی ہیں، بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں، تو اس کے نتیجے میں ہونا تو یہی چاہیے کہ دنیا آپ پہ اعتماد کر رہی ہے تو یہاں پہ پھر انویسٹمنٹ آئے، لیکن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی مسلسل. اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہاں پہ مہنگائی بڑھی ہے، کم نہیں ہوئی. اعداد و شمار
जिस लिहाज से भी आप देखें वो बेहतरी की तरफ नहीं गए। तो मेरा ये ख्याल है कि अगर यहाँ पे सियासी इस्तेहकाम हो तो फिर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट भी होगी, और ये सिर्फ इन्वेस्टमेंट बैरूनी की बात नहीं है, इसमें पाकिस्तान के अपने लोग भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे, तो ये फिजा तब्दील हो सकती है। तो अच्छा, इस हवाले से मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये कामयाबी पाकिस्तान के मईशत, अब देखें ना एक नए ट्रैक पे फायजा, मैं ये बात एक करना चाह रहा हूँ बड़ी अहम, कि पाकिस्तान की मईशत बड़ी एक नए ट्रैक पे चल पड़ी है कि अब हमने दोस्त ममालिक से ये इस फरमाइश करनी शुरू कर दी है कि हमारे अकाउंट में रखने के लिए फैसिलिटी एक दे दें। पहले हमने चीन से कहा, यूएई से कहा, सऊदी अरब से कहा, अब हमने अमेरिका से भी $10 अरब की ये दरख्वास्त कर दी है। तो ये आईएमएफ के बाद हम एक और रास्ते पे चल पड़े। तो इससे निकलने के लिए यही है कि हमारी अपनी जो मईशत है वो काम करे, और वेल्थ जनरेशन हम बाहर के कर्जों से नहीं, अपने वसाइल और पैदावार बढ़ा के करें। तो ये उसी वक्त मुमकिन है जब मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम पैदा होगा। ठीक है सर, आपका ये कहना है कि सियासी इस्तेहकाम जो है वो इससे मुंसलिक है कि आप जो है वो अगर इस रिलीफ की तरफ जाएंगे तो दाखिली तौर पर बहुत सी कामयाबियां समेटेंगे। खैर वो तो सर हम देख रहे हैं कि पिछले कोई 15-16 साल से केपीके के अंदर जो दाखिली इस्तेहकाम है, दाखिली तौर पर कामयाबियाँ हैं, तो वो तो हमने इतनी समेट ली हैं कि शायद उनसे हम उसके बोझ के तले दब चुके हैं। खैर माना साहब आपकी तरफ मैं आऊँगी। सर क्या समझते हैं पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें तसादुम, मुज़ाकरात, किसी भी नया जो सियासी फार्मूला है उसकी हमेशा हम बात करते हैं, और खान साहब की सेहत, तबीयत और अस्पताल मुंतकिली के मामले को आप 2-3 दिनों से देख रहे हैं। तो सर ये आपको लगता है कि ये महज हम इसको सिर्फ ये कहेंगे कि ये एक सेहत का मामला है, एक हेल्थ इशू है, या इसके साथ फिर बहुत से सियासी असरात और सियासी असर और सूख या आने वाला फ्यूचर जो है वो लिंक्ड है? शुक्रिया फजा। देखें बीमारी अपनी जगह पे सबको इल्म है, मेरा ख्याल है, जो रिपोर्ट्स हैं, जो सारा कुछ है, लेकिन ये जो पेशरफ्त हुई है वो कहते हैं ना कि देर आए दुरुस्त आए वाली बात है। मेरा ख्याल है कि इस बात को हम ही नहीं कह रहे, पूरे मुल्क की जो मेजॉरिटी है, जो अक्सरियत है, वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को खुश आइंद करार दे रही है। वो अवाम ही नहीं, मेरा है जितनी भी सियासी पार्टीज़ हैं, हत्ता कि नून लीग के जो अपने लीडर हैं, उन्होंने भी इस फैसले को सराहा है कि अदलिया आज़ाद है, और ये है अदलिया की आज़ादी जो है ना वो उसको जो है ना वो माना जाए, तस्लीम किया जाए। पीटीआई वालों को भी कह रहे हैं कि आप भी ये माने कि वाकई अदलिया आज़ाद है। तो अदलिया तो पाकिस्तान में जितनी आज़ाद है वो सबको पता है कि आज़ाद कितनी है, या आईनी तरमीम करने के बाद भी जो है ना कोई बंदा दावा करे कि अदलिया आज़ाद है तो फिर मेरा अफसोस ही कर सकता है बंदा। लेकिन मेरा ख्याल है कि जो हालात हैं, जो मुल्क की मुआशी सूरत हाल है ना, वो इस कदर अबतर हो चुकी है, तो मेरा ख्याल है इसके बगैर चारा नहीं है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम का होना बहुत ज़रूरी है। मेरा ख्याल जिन लोगों ने भी ये कदम उठाया है, जो इसमें पेश रहे हैं, जिन्होंने किसी अच्छे लोगों का मशवरा माना है, तो मेरा ख्याल है वो भी, उनकी भी हम जो है ना वो क्या कहते हैं, सराहते हैं उनको भी। तो मेरा ख्याल बहुत पहले ये काम कर लेना चाहिए। ये अपना मुल्क है, अपना वतन है, और सारे लोग पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान में सिर्फ कुछ चंद लोग ऐसे नहीं हैं कि जिनको वोट ही ना और उनको हुकूमतें दे दें तो वो समझे कि नहीं का नाम पाकिस्तान है। पाकिस्तान 25 करोड़ अवाम का नाम है, और वो इसको बेहतर चलाने का यही एक तरीका है कि जो अवाम की आ रहा है उसको मुकद्दम रखा जाए। तो मेरा ख्याल है कि अभी बहुत कुछ करना आगे बाकी है। फिर उसके बाद हुकूमत का जो अदालत में जो है ना रिवीजन फाइल करने के लिए चले जाना, वो ये तो अच्छा हुआ कि वहाँ जो है ना कोई ऑब्जेक्शन जो लग के जो है ना वो वापस हो गया। अभी अदालत के अंदर कोई ऐसा जो है ना हुकूमत की तरफ से जो है ना वो रिवीजन की कोई एप्लीकेशन बाकी नहीं है। मेरा ख्याल कोई सारे रास्ते मेरा क्लियर हो गया। को अगर बाकी लीडरान है, इनसे पहले जो हिस्ट्री देख लें आप, नवाज शरीफ हो, जरदारी हो, दूसरे हों, तो मेरा कितने लीडरों को क्या जेलों के बाहर रह के अस्पतालों में नहीं गए? अगर नहीं गए तो कोई बताए। उनके घरों को क्या वो अस्पताल का दर्जा और जो सब जेलों का दर्जा नहीं दिया गया तो वो बताएं। हत्ता कि मुल्कों के बाहर भी जो है ना ये नवाज शरीफ जैसे थे तो मेरा है चले गए हैं। तो अगर सेहत के लिहाज से अगर चले भी गए हैं या बाहर आते हैं तो मेरा ख्याल किसी को इतराज़ नहीं होना चाहिए। ये सारे वो लोग हैं जो उन्होंने जेल से जेलें काटी भी हैं, और आइंदा भी जब वक्त का धारा तब्दील होना है तो मेरा वो फाइलें तो सबकी हैं, वो पुराने खाते ही खुलने हैं कि जो नया एफ आई और दूसरी अदालतों के अंदर मतलूब थे
तो फाइलें तो बंद नहीं हुई ना, वो साइलेंस हो गई हैं। वो वक्त का जब धारा चेंज होता है फिर खुल जाती हैं। और इनके जो है ना, मेरा ख्याल है कि मुल्क चलाना है अगर, तो निज़ाम अदल को बेहतर किया जाए। अगर निज़ाम अदल बेहतर होगा तो फिर कोई एक दूसरे के ऊपर तानाजनी करने का सोच भी नहीं सकता। अदालतों को मजबूत करे, जब अदालतें मजबूत होती हैं वो सारी चीज़ों का ख्याल करती हैं। और अल्लाह सुब्हाना ताला का भी यही फरमाना है, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान, कि बेशक अल्लाह ताला अदल का, इंसाफ का और एहसान का हुक्म देता है। यानी कि आपने अदल भी करना है, एहसान भी करना है। एहसान ये है कि जो अल्लाह की मखलूक है उसके साथ ज़्यादती ना हो किसी के साथ। अगर कोई बीमार है तो उसको इलाज मुआवजा, ये नहीं कि मेरा ख्याल है कि आज जितने भी ये लीडरान ये बातें करते हैं कि बाहर क्यों जाना है, मेरा ख्याल है कि इनको जेलों के, हॉस्पिटल की जो म्यार था उसको इस कदर बुलंद किया होता कि बाहर जाने की ज़रूरत ही ना पड़ती। मेरा ख्याल है कि यहाँ तो जेल के अंदर वाला कैदी क्या, यहाँ पाकिस्तान के अंदर अगर आज़ाद ये बीमार हो जाते हैं, इनको कोई सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है, कि सर में दर्द होती है तो ये बाहर चले जाते हैं। उन्होंने तो उनके लिए कोई ढंग का अस्पताल नहीं बनाया। पीटीआई का ये जो बयानिया होता था कि जी जब ये जेलों में जाते हैं और बीमारी का बहाना बना के जो है वो जेलों से निकल जाते हैं, रिहाई जो है उनकी हो जाती है, डील्स हो जाती हैं, तो शायद ये वो बयानिया तो फिर ख़त्म हो गया। देखिए ये बात नहीं है, बात ये है कि जब ये बयानी की बात कर रहे हैं, नहीं, ये देखिए बात ये नहीं है। बात यह है कि जब हालात सामने हैं सारी दुनिया के, कि उस वक्त की तकरीरें उठा के दे रहे हैं इनके अपने लीडर्स की या प्रेस कॉन्फ्रेंस, और किस किस तरीके से रोना पीटना चीखना और ऐसे हो जाएगा क्या हो जाएगा। मेरा ये कह रही हैं कि फिर तमाम तर जो इस कैदी मौजूद हैं वो सब जो है वो एक बीमारी का बहाना ये तो उस वक्त भी बात कहती है कि जब आप एक मुजरिम को बाहर भेज देते हो तो नहीं ठहरे ना, उस वक्त भी लोग ये कहते थे कि अगर बाकी आम जो है बाकी जो कैदी हैं वो भी ये दावा कर देते हैं कि हमें बैरून मुल्क भेज दो, तो मेरा ख्याल वो क्या करे। बोर्ड एक बना था, बोर्ड ने बाकायदा रिपोर्ट्स बनाई थी। यास्मीन राशिद साहिबा जो है वो उस वक्त हेल्थ मिनिस्टर थी, उन्होंने खुद एक प्रेस ब्रीफिंग दी थी। उन्होंने कहा मेरा ख्याल है कि एहसन इकबाल ने से यही सवाल किया था, तो उसने जब ये बात सवाल दोहराया तो जवाब में उसको क्या मिला कि भाई आपने जब अपने लीडर को बुझवाया था उन्हें बोला ये तो पीटीए से पूछे, ये उन्होंने किया था। वो यास्मीन राशिद साहबा जो है हेल्थ मिनिस्टर थी, तो दूसरे काउंटर में आ गया कि एक तरफ आप कहते हैं उन्होंने किया कुछ नहीं है, तो अभी आप कहते हैं सारा कुछ उसने किया। तो मेरा ख्याल है कि सबको पता है कि जो कुछ, जैसे मेरा सजाद अजहर साहब ने कहा कि ये जो इशू है ना, ये इशू है ना, ये इनके बस का नहीं है। जहाँ वो डिस्कस सारी जो कंक्लूड हो रही है उनको पता है। मंडा साहब ठीक है, और यहाँ पर हम आ जाते हैं कि जी अगर जेल में कोई मौजूद है तो बीमारी की सूरत हाल में जो है उसको रिलीफ और एनआरओ की तरफ जो है वो रुजू किया जा सकता है। खैर सर आपकी तरफ दोबारा आऊँगी और अब हम आगे बढ़ते हैं और एक दफ़ा साले साहब, क्योंकि अभी हमने देखा कि साथ ही साथ ये मामला चल रहा है और शहबाज शरीफ साहब जो हमेशा से डायलॉग की पेशकश करते हैं, एक दफ़ा डायलॉग की फिर से उन्होंने पेशकश की है। आप समझते हैं कि ये संजीदा कोई सियासी पेशरफ्त है या महज ये जो भी एक पॉलिटिकल प्रेशर है उसका कम करने की एक कोशिश है? क्योंकि उन्होंने कहा कि ताली जो है वो दोनों हाथों से नहीं बजती। सर क्या इस बात का इशारा है कि आप हुकूमत जो है वो अपोजिशन के कोर्ट में खुद बॉल डाल रही है कि भाई आप ठीक है, आप जो है वो आएँ और मामलात को सेट कर लें? जी फ़ायज़ा देखें, हुकूमत जो है वो इस वक्त उसको कई चैलेंजेस हैं। जिसके पास हुकूमत होती है उसको जो सिनेरियो है वो बड़ा डिफरेंट नज़र आता है, और सबसे ज़्यादा प्रेशर जो है वो अपोजिशन के ऊपर नहीं होता, वो हुकूमत के ऊपर ही होता है। मोहसिन नकवी साहब का जो लास्ट बयान था, अगर आप उससे अंदाज़ा लगा लें कि जो निज़ाम है वो ओवरऑल जो है वो कोलेप्स कर चुका है, या ये जो निज़ाम है ये बहुत पुराना हो चुका है। एक किसी नए निज़ाम की तरफ हमें, किसी नए सिस्टम की तरफ हमें जाना चाहिए। तो उसमें 28वीं तरमीम का जिक्र, जो कि अभी 100% तो सामने नहीं आया सिवाय सूबों के अलावा, कि उसके अंदर और क्या क्या चीज़ें होनी है। कोई कह रहा है कि 28 सूबे बनने हैं, कोई कह रहा है 22 सूबे बन रहे हैं, और कोई कह रहा है कि 33 सूबे बनने हैं। तो वो जो सूबों वाला वो एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट जो बनने हैं वो 28वीं तरमीम का हिस्सा हैं, ये बात तो कन्फर्म है। इसके अलावा 28वीं तरमीम में और कौन कौन सी तरमीम है, वो इसीलिए कि मुल्क डिफरेंट किस्म के चैलेंजेस के साथ चल रहा है। अभी रिसेंटली जो है देखिए, जो हमारा एक बहुत बड़ा मुआहिदा इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हुआ है वो सऊदी अरब के साथ और
तुर्की के साथ जो मुआहदा हमारा हुआ है, पूरी दुनिया इसको नेटो, जो इस्लामिक नेटो है, उसकी शक्ल इख्तियार करने के लिए देख रही है कि ये एक नेटो का हिस्सा भी बनने जा रहे हैं और ये एक नई नेटो बनने जा रहे हैं। अल्लाह ताला ने हमें उसमें इज़्ज़त दी है कि हम उसमें सरे फहरिस्त हैं, चूँकि वाहिद इस्लामी मुल्क हैं जिनके पास जो है वो हम एक एटमी कुव्वत हैं और हमारे पास एक इतनी बहादुर और एक ज़बरदस्त किस्म की फ़ौज है। लेकिन अब इस टाइम जो मसाइल हैं, हुकूमत जो है जिसको डिलीवर करना चाहिए था इंटरनेशनल लेवल पर, तो वो जो अस्करी क़यादत है उनके साथ लगकर उन्होंने बड़ा कुछ किया है और अपने आप को मनवा लिया है। लेकिन लोकल जो आम बंदा है ना, उसका मसला बेरोज़गारी है, वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। ठीक है, तालीम है, जो ज़ाहिर है दिन ब दिन जो है वो 2,62,000 जो बच्चा स्कूल से बाहर है वो अभी तक स्कूल में एंटर नहीं हो पा रहा। ठीक है, इसके अलावा जो आपका जो इस टाइम महंगाई है, जो ये पिछले तकरीबन 5-6 माह में जो ये ईरान और अमेरिका का जो, देखिए अभी तक भी उनका तस्वीर नहीं हुआ, अभी तक वो एग्रीमेंट नहीं हुआ। किसी भी वक्त जो है वो पल में माशा और पल में तोले वाली बात है। वो अपने हरमस किसी टाइम भी क्लोज कर सकते हैं, किसी टाइम भी ओपन कर सकते हैं। फिर आपका डेली की बुनियाद के ऊपर पेट्रोल का जो आपका प्राइसेस है, कोई भी आपकी फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो ही नहीं रही। कोई नहीं बता सकता कि कल पेट्रोल क्या होगा, परसों क्या होगा, तरसों क्या हो गया। हुकूमत के पास जहाँ डेफिसिट पूरा करने के लिए उनको पैसों की ज़रूरत होती है, वो 2-3-4 रुपये पेट्रोल ऊपर कर लेते हैं। जब वो समझते हैं कि नहीं होम रेमिटेंसेस या मुख्तलिफ मद में कुछ और पैसे आ चुके हैं, वो 2-3 रुपए रेट नीचे कर लेते हैं। तो नहीं, कभी-कभी तो 1 रुपया करके तो बड़ी खुशखबरी दे देते हैं, खुशखबरी देनी शुरू हो जाते हैं। लेकिन जो आम बंदा है, जो गुड्स ट्रांसपोर्ट वाला है, जो बाकी लोग, जो इवन रिफाइनरीज हैं, वो भी इस टाइम अजाब का शिकार हुई हैं कि भाई जब तक इसका मैकेनिज्म नहीं होगा। अच्छा, ये मैकेनिज्म करने के लिए देखें, जब तक वो अपोजिशन के साथ नहीं बैठेंगे, जब तक अपोजिशन के बड़े लीडर के साथ नहीं बैठेंगे, वो किसी ना किसी डील की तरफ तो जाएंगे। ये डील सियासी लोगों के लिए अब नहीं रही, ये डील होगी अब अवाम के लिए। और अगर अवाम के लिए डील नहीं करेंगे, बात की है कि अवाम के लिए डील होगी, लेकिन सर हम ये समझ रहे हैं, ये बल्कि सर हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि सर आपसे मैं जानना चाहूँगी सजाद साहब कि सर ने बात की कि अगर ये डायलॉग होता है तो इसमें जो है ये अवामी किस्म की डील होगी, अवामी मफादात में। लेकिन सर हमने ये देखा है कि अगर कभी भी किसी भी हुकूमत और अपोजिशन में डील होती है, वो एक मेज़ पर आ जाते हैं बिलफर्ज, तो उनका फर्स्ट एजेंडा जो है वो शायद सियासी तौर पर होता है, रिहाई से मुतालिक होता है, मुकदमात में रिलीफ होता है, इंतखाबी मामलात पर होता है, आइनी इस्लाहात पर होता है। लेकिन आपको लगता है कि ये एक नई रवायत बनेगी कि अगर अभी एक मेज़ पर आते हैं तो कोई अवामी डील की तरफ भी जाया जाए? देखें, एक बात तो जो प्राइम मिनिस्टर की ऑफ़र है अपोजिशन को, उसकी टाइमिंग बहुत अहम है। और एन उस वक्त पे जब जो है वो बानी पीटीआई को जो है वो जेल से निकाला जा रहा है, और चाहे वो उनके हेल्थ कंसर्न्स हैं उस हवाले से, उन्हीं लम्हों में जो है वो अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत देना, इसका मतलब ये है कि ये बैकग्राउंड पे कुछ ऐसे इश्यूज़, कुछ ऐसी डेवलपमेंट चल रही है जहाँ तमाम जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं उनको ये कहा जा रहा है कि आप अब एक सफ़े पे सारे आ जाएं। क्यों आ जाएं? ये देखें, एक बात बहुत वाज़ेह है। हाँ। मोहसिन नकवी साहब ने जो बात कही है, उससे इख्तलाफ तो बहरहाल नहीं किया जा सकता कि सिस्टम चल भी नहीं रहा, सिस्टम डिलीवर भी नहीं कर पा रहा। अब इशू क्या है? इशू ये है कि जहाँ पे लोकलाइजेशन है, जहाँ पे मकामी अख्तियार है, मकामी सतह पे अख्तियारात चाहिए, वहाँ पे जो है वो एक डेवलपमेंट मुशर्रफ के दौर में मकामी हुकूमतों का बहुत अच्छा तजर्बा हुआ था। उन्होंने डिलीवर भी किया था और एक नई क़यादत भी सामने ले आए थे। देखिए, अब पाकिस्तान की जो मौजूदा क़यादत है, आप इसको देखें, ये तीनों बड़ी जो जमातें हैं या जो टॉप के लीडर्स हम 10 कहें, तो वो सारे अपनी ज़िंदगी की आखिरी इनिंग्स खेल रहे हैं। अच्छा। उनकी जो सेकंड टेयर है लीडरशिप की, मेरे ख्याल ये है कि वो पाकिस्तान के जो चैलेंजेस हैं, नई नस्ल के साथ जो उनकी जो है वो कोई रब्त जो है ना वो मिलता नहीं है। तो अब एक खला है। देखें, अब पाकिस्तान दुनिया के उन मुल्कों में है जहाँ पे 60% यंग जनरेशन है, यंग पॉपुलेशन है। ये बहुत डिफरेंट सोचती है, इसके ये देखती है, इसने डिजिटल ऐड में आंख खोली है। ये कहती है कि यूरोप आगे है, अमेरिका कहाँ पे खड़ा है और हम कहाँ पे खड़े हैं। इस जनरेशन जो 60% पॉपुलेशन है, जिसने इस मुल्क की बागडोर संभालनी है, वो शदीद मायूसी की हालत में है। उसको मायूसी से निकालना है,
اس کو کوئی لائن ڈرا کرنی ہے، دینی ہے، تو آپ کو اس سسٹم کے اندر بہت زیادہ اوور ہال کرنا پڑے گا، اور ان تمام جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ آپ آئیں، آپ یہ جو نیا کچھ اس ملک کے لیے ہم کرنا چاہ رہے ہیں، بہتری کے لیے کرنا چاہتے ہیں، آپ تجاویز بھی دیں اور اس میں آن بورڈ بھی ہو جائیں تاکہ اس ملک کو آگے لے کے جایا جائے. دیکھیں پاکستان دفاعی سطح پہ اس نے اپنا آپ منوا لیا ہے، لیکن پاکستان داخلی سطح پہ شدید چیلنجز کا سامنا ہے. جس طرح صالح صاحب نے بھی کہا اکانومی کا ایشو ہے، اشرف شریف صاحب نے کہا بہت بڑا ایشو ہے. دیکھیں 25 کروڑ لوگ جو ہیں وہ روز غربت کی لائن سے ان میں ایک بڑی تعداد نیچے جا رہی ہے، اوپر نہیں جا رہی. اوپر جانے کے لیے ہمیں ہوپ بھی کریٹ کرنی ہے، ہمیں اس سسٹم کو بھی تبدیل کرنا ہے اور عام آدمی کو بتانا ہے کہ جو ہے یہ ملک آگے جائے گا تاکہ حب الوطنی پیدا ہو، تاکہ قومیت کا جذبہ آگے ہے. وہ فی الحال نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، یہ جو ایک خلا پیدا ہو رہا ہے شاید اس کو کم کیا جا سکے، اس صورتحال جو نازک ترین ہے اس میں سے نکلا جا سکے. آپ کے خیال میں اشرف صاحب کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو سر نے کہا کہ تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں اب ان کو ایک پیش پہ آنے کی اس اشد ضرورت ہے. دوسرا انہوں نے کہا کہ داخلی سطح پر بڑے چیلنجز ہیں جو کہ ہم سوشل ایشوز کو دیکھتے ہیں جو عوامی سطح پر عوام کو درپیش ہوتے ہیں. خیر ان کا تو صد باب نہ کبھی ہوا ہے اور نہ امید ہی کر سکتے ہیں، ویسے ایکسپیکٹیشنز اتنی خاص نہیں ہے کہ اس کا ہوگا. ہوپ کریٹ کرنا، آپ کو لگتا ہے ہوپ کریٹ کی جائے گی؟ اور دوسرا یہ کہ اگر پھر اس کے ساتھ ہی خان صاحب اور حکومت کے درمیان مذاکرات ہوتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی سر ہم نے دیکھا کہ بڑی دفعہ جو ہے وہ اس وقت شہباز شریف صاحب نے ڈائلاگ کے حوالے سے بات کی ہے جس کو مختلف طریقوں سے یا تو ڈینائی کر دیا گیا، اور اگر ڈائلاگ ہوا بھی ہے تو وہ ڈائلاگ کس طرح کا ہوا وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے. سو سر یہ اس میں اگر یہ ڈائلاگ ہوتا ہے کہ میں اس پر آ جاتی ہوں اپوزیشن حکومت، تو ان کا پہلا ایجنڈا ہونا کیا چاہیے؟ خان صاحب کی رہائی، مقدمات، سیاسی قیدی جو باقی موجود ہیں سیاسی لیڈران ان کی رہائی، یا انتخابی معاملات جس کے اوپر جو ہے ہمیشہ سے پی ٹی آئی کے کافی تحفظات رہے کہ انتخابی جو عمل ہے وہ شفاف نہیں ہوا، فارم 47 اس طرح کے معاملات ہمیں بڑے دیکھنے میں نظر آئے، یا پھر آئینی اصلاحات کے حوالے سے ہمیشہ سے پی ٹی آئی جو ہے وہ ابہام کا شکار رہی ہے. تو پھر سر یہ کیا معاملہ ہوگا اگر ڈائلاگ ہوتا ہے تو؟ بہت شکریہ. پاکستان کی جو داخلی صورتحال ہے اس کا ایک سرا تو ظاہر ہے، پہلے بھی جیسے میں نے بات کی، وہ پی ٹی آئی اور عمران خان سے بندھا ہوا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو بہت سی باقی چیزیں بھی اصلاح چاہتی ہیں. تو آپ نے اس میں بات بھی، کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے بہت سے تضادات ہیں پاکستان میں. ہم کانسٹیٹیوشن میں دیکھتے ہیں کہ اختیارات کی تقسیم عدلیہ، انتظامیہ اور مقننہ میں ہے، لیکن جب بھی یہاں پہ صورتحال غیر معمولی ہوتی ہے یا کوئی بحران پیدا ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کوئی ایک اپنے دائرہ کار سے باہر جا چکا ہوتا ہے، اور پھر اس میں ایک رول ظاہر ہے پس پردہ قوتوں کا بھی ہوتا ہے، وہ بھی اس بحران کا حصہ بنتی ہیں یا بعض اوقات وجہ بنتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی وجہ سے معیشت خراب ہوتی ہے. پاکستان کی جو وسائل ہیں وہ عام آدمی تک نہیں پہنچتے، عام آدمی با اختیار نہیں ہوتا. ایک حکمران اشرافیہ پاکستان میں پیدا ہو گئی ہے، مسلسل پچھلے 3-4 اشروں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی کے لوگ جو ہیں وہ معیشت پہ قابض ہیں، اسی کے لوگ بیوروکریسی پہ قابض ہیں، اسی کے لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ کا حصہ بنتے ہیں. اگر وہ الیکشن لڑیں تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ سینٹ کا ممبر بن جاتے ہیں، اور وہ ممبر کس طرح سے بنتے ہیں یہ بھی سب کو پتہ ہے. یعنی ایک ہی کلاس ہے جو ہر جگہ پہ ہمیں با اختیار اور عہدوں پہ نظر آتی ہے. تو جب تک پاکستان کے وہ جو 95-96% عام آدمی ہیں، عام لوگ جو ہیں، ان کو آپ پارلیمنٹ میں نہیں لائیں گے، ان کو آپ با اختیار نہیں بنائیں گے، ان کے کاروبار کے جو مسائل ہیں اس کے اوپر دھیان نہیں دیں گے. اب مسئلہ یہ بنتا ہے کہ یہاں پہ ٹیکس اسکیم آتی ہے تو پھر بھی عام آدمی رگڑا جاتا ہے اور تنخواہ دار آدمی جو ہے اس کا گلا دبایا جاتا ہے. جو لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں ان کے بڑے بڑے کاروبار ہیں، پرتعیش زندگی گزار رہے ہیں، وہ ٹیکس نہیں دیتے اور نظام ان سے جواب دہی نہیں کر پاتا، کیونکہ وہ ہر اس اسکیم کا حصہ بنتے ہیں جو حکومتوں کو گراتی اور بناتی ہے. اس لیے وہ ایک بلیک میلنگ کی اتھارٹی بھی بن جاتے ہیں ایک طرح سے بعض اوقات، اور پولائٹ رہ کے وہ پاکستان کے مسائل میں اضافہ کیے جا رہے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ جب
ایک فیشن کے طور پہ ہمارے سیاسی جماعتیں بات کرتی ہیں کہ مساق معیشت ہونا چاہیے، تو پھر عملی طور پہ آغاز یہیں سے کر، اور پھر یہ کہہ لیں کہ جناب کوئی بھی حکومت ہو تو اس کے جو جانے کے بعد یا اسے رخصت کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی ایک طے کر لیا جائے کہ کس طرح سے ہو. انتقامی کارروائیوں کے حوالے سے مساق جمہوریت ہمیں دکھائی دیا دو جماعتوں کے درمیان، تو اب باقی جماعتوں کو بھی اس میں پھر شامل کر لیں. یہ وہ اقدامات ہیں جہاں سے آغاز کیا جا سکتا ہے، اور آغاز کرنے کے لیے یہ بھی ہے کہ آپ نئی ٹیکنالوجی کے جو پہ صورتحال یہ ہے کہ بات کی جاتی ہے کہ ہمارے یہاں پہ کچھ سہولیات دی جائیں گی، معیشت کو ڈیجیٹلائز کیا جائے گا اور ڈیجیٹل معیشت کو بڑھایا جائے گا، لیکن حکومت انٹرنیٹ بند کر دیتی ہے. انٹرنیٹ کی وہ صلاحیت جو ہوتی ہے زیادہ اس کی ویڈتھ نہیں ہوتی، اس کی پاور کم ہوتی ہے، جس سے کاروبار میں وہ استعمال ہی نہیں ہوتا. پھر سائبر کرائم کے حوالے سے عجیب و غریب ایک بلیک میلنگ کی صورتحال ہے ہمارے ادارے، جہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کوئی بچہ وہاں پہ کام کر رہا ہے اور آن لائن بزنس کے ذریعے سے کچھ پیسے اسے شروع ہو گئی آمدن، وہاں پولیس سے لے کے FIA اور باقی ایجنسیز وہاں پہ ہلا بول دیتی ہیں، اور وہ جو بچہ یہاں پہ تھوڑا سا کمانے کے لائق ہوتا ہے وہ بد دل سر ہو کے معذرت باہر. چاہوں گی اس کو سر تھوڑا سا کلیئر کر لیں کہ پاکستان میں تب جو ہے وہ سروسز سلو کر دی جاتی ہیں جب آپ ایسے بیانیے بناتے ہیں جو کہ دشمن اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے. جیسے سے بھارت کو دیکھ لیں، باقی جو ہمارے دشمن ممالک ہے جو پاکستان کے خلاف بیانیاں بناتے ہیں، اور ہمارے ہی اندر بیٹھے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کو بڑے جو ہے وہ فخر کے ساتھ اس کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے اوپر بیٹھ کے جھوٹے بیانیے بنا رہے ہوتے ہیں. تو شاید اس وقت یہ ہوتا ہے، یہ کبھی نہیں ہوا کہ آپ بزنس کر رہے ہیں، آپ اچھی چیز پھیلا رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی جب کوئی وہ کیا کہتے ہیں ایک گندی مچھلی پورے تالاب کو جو ہے وہ گندا کر دیتی ہے، تو یہ مثال پھر ان کے ساتھ سے ہی بیٹھتی ہے. سو سر ہم جی سر اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم آگے بڑھیں. سر میں اس سوال کا تھوڑا سا ایک پوائنٹ جواب دے دوں آپ کو. جی سر. فائزہ، جو حکومت وہ ہوتی اسی لیے ہے کہ غلط لوگوں کو اور درست لوگوں میں تمیز پیدا کرنے کی ایک پالیسی بنائے. اگر حکومت یہ نہیں کر پا رہی تو اس کا مطلب ہے وہ ناکام. جی ٹھیک ہے سر، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ایسے بیانیے بنا دیتے ہیں، شاید ان کا پھر مطلب میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ ان کے خلاف میں کیسے بات کروں اور کیا بات کروں، اور بہت سے ہمارے سامنے ایسی مثالیں ریسنٹ موجود ہیں کہ جو ہوا ہے. منڈلا صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی، اور آپ کے خیال میں اب آنے والے دنوں میں پاکستان کی جو سیاست ہے وہ کس سمت میں جائے گی؟ ایک طرف عدالتی محاذ آئی ہے، مذاکرات بھی بحال ہو رہے ہیں، حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ہے وہ بڑے سیاسی سمجھوتے کی بات بھی ہو رہی ہے، عدالتی ریلیف کی بات بھی ہو رہی ہے، کچھ چینجز کی بات بھی ہو رہی ہے کہ شاید اب جو ہے ملک کے جو داخلی صورتحال ہے وہ بہتر ہو جائے. تو سر کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہو پائے گا؟ دیکھیں، ہونے کو کیا نہیں ہو سکتا، سب کچھ ہو سکتا، لیکن اگر نیت صحیح ہو تو بالکل، تو اگر نیت ہی خراب ہو تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ٹھیک. میرا خیال ہے کہ یہ جتنا بھی ٹنیور گزرا ہے، یہ PDM کو لے لیں اور یہ اس کے بعد یہ جو ٹنیور جا رہا ہے اس کا حکومت کا، تو اس کے بعد تو وہ خود ہی تھک گئے نا. جب ان کے خود ہی منسٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ سسٹم کلیپس کر گیا، یہ ڈلیور ہی نہیں کر پا رہا، اس نے دیا ہی کچھ نہیں ہے. اور عوام کو میرا خیال زیادہ جو ہے نا اس کا احساس ہے، کیونکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ جو رستو آئیں گے، یہ 150 والے پٹرول کو مہنگا قرار دینے والے یہ 100 کے اوپر لے آئیں گے، اور باقی خرد و نوش کی جو اشیاء ہیں ان میں سستائی لے کے آئیں گے، مہنگائی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، بے روزگاری کا خاتمہ ہوگا. اور ان کے وہ نعرے اور وہ دعوے کہ ہمارے پاس بہت کوالیفائڈ ٹیم ہے، اور جو کوالیفائڈ لوگ آئے تو انہوں نے بس آ کر باتوں اور میرا کیا نہ کوئی بیانیہ، نہ کوئی بات، نہ کوئی کام. تو میرا خیال ہے وہ تھک گئے ہیں. تھکنے کے بعد ان کو احساس ہو گیا ہے کہ جو دعوے کر رہے تھے پتہ نہیں 25 ارب کہاں سے آ جانا ہے، 25 کہاں سے آنا ہے، 25 ایسے معیشت ایسے اڑ جانی ہے، اور پتہ چلا کہ کشکول کا جو سائز ہے وہ بڑھتا گیا، اور عوام کو، ملک کو جو مقروض کر کے یہ قرضوں سے ملک نہیں چلے گا. میرا خیال ہے کہ ان کو بیٹھ کر کوئی جامعہ، میرا خیال ہے کوئی قانون سازی، کوئی فری ہے نا ان کے پاس، 2/3 اکثریت بھی ہے، وہ آئینی ترمیم بھی کر دیتے ہیں، سارا کچھ کر لیتے ہیں. باوجود اس کے جو عدالتوں کے احکامات ہیں ان کو بھی اگر نہ مانے تو پھر بھی ان کو کوئی نہیں پوچھتا. تو بالخصوص جو ہے میرا ہیلتھ کا ٹریک ریکارڈ اگر لیا جائے کہ جو عدالتوں کا کتنا احترام کرتے ہیں، تو جب میرا خیال ہے کہ یہ KP کے اور پنجاب کے الیکشن ہونے تھے 90 دن میں، آئین کہتا تھا تو آئین کی پرواہ نہیں کی، آئین کو وائلیٹ کر دیا. سپریم کورٹ کے فل
बेंच का फैसला उसको जो है ना मखसूस नशिस्तों का उसको मानने में मेरा ख्याल इनकारी होगी। और बहुत सारे फैसले ये इमरान खान की मुलाकातों के मतलब मेरा हाई कोर्ट के बहुत से फैसले हैं, तो उनके ऊपर मेरा ख्याल है कि एक जेल सुप्रीडेंट, मेरा ख्याल है कि ये सारा कुछ देखने के बाद अचानक एक गवर्नमेंट सर्वेंट, गवर्नमेंट अस्पताल का डॉक्टर एक रिपोर्ट लिखता है और इतनी प्यारी लिखता है, तो मेरा ख्याल है ये कैसे मुमकिन था। फिर वही सुप्रीम कोर्ट जो टस से मस ना हो, कितने कितने जो है ना वो सानियात मुल्क में हुए, क्या क्या नहीं कुछ हुआ, तो मेरा उसके बाद वो एक फ़ैसला दे देते हैं। मेरा ख्याल है कि हमने पहले ही कहा कि देर आए दुरुस्त आए, और मेरा ख्याल है कि इसको पॉजिटिवली बेहतर यही है कि चूँकि ये समझते हैं कि जो गवर्नमेंट बैठी हुई है ये अवामी गवर्नमेंट नहीं है, ये निज़ामी है, ये निज़ाम लेके आया हुआ है। तो मेरा ख्याल है कि अवामी गवर्नमेंट जब तक नहीं आएगी, अवामी नुमाइंदे जो है ना वो इलेक्ट होकर नहीं आएंगे, तो मेरा ख्याल वो अवामी मफाद में फ़ैसले नहीं करेंगे। ये निज़ामी है, निज़ाम के मतलब इनसे जो मर्ज़ी फ़ैसले करा ले कि निज़ाम को ये दे दो, निज़ाम को ये दे दो, अशराफिया को ये दे दो, इनकी इतनी मरात बढ़ा दो, ये सारी कानून आइन साजियाँ इनसे करवा लें, ये करते चले जाएंगे। ये बिल्कुल अवाम नास की फलाह के लिए, बेहतरी के लिए, मुल्क की बेहतरी के लिए कोई ना आइन साजी करेंगे ना कानून साजी करेंगे, हत्ता के करप्शन की रोकथाम के लिए कोई मुझे बताएं कि इन्होंने एक भी कोई लफ्ज़ बोला हो या उसके मतलब को कानून साजी की हो, को आइन साजी की हो। तमाम दुनिया देख रही है कि मुल्क किस तरीके से जो है मकरूज से मकरूज तर होता साजी जो है वो नहीं की गई है करप्शन के खिलाफ और बाकी जो इश्यूज हैं उनके खिलाफ। और आपने कहा कि देर आए दुरुस्त आए, अब इसको हम किस ज़ुमरे में लें ये हमें भी नहीं समझ आ रहा कि कौन सी देर थी जो दुरुस्त तरीके पे आई है, और दूसरा अवामी हुकूमत कब आएगी। इसके आगे हमेशा से सवालिया निशान है और अभी भी है और आगे भी रहेगा कि अवामी हुकूमत कब आएगी। सो इसी के साथ चाहेंगे इजाज़त। मेरे साथ जो मेरे पैनलिस्ट मौजूद थे उनका बहुत शुक्रिया, सजाद असर साहब, चौधरी खातिम अली मान्ना साहब, साले मोहम्मद साहब और अशरफ ससीब साहब, आपको बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, एक्सपर्ट ओपिनियन से दीजिए इजाज़त, आने के बाद।